صاحب ہمارے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں اور ان کی امداد کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کوئی اور پاکستانی یا امیر آدمی نہیں کرتا ہے، تو یہ ان کی بہت بڑی مہربانی ہے۔ اور یہ صرف یہ نہیں ہے بلکہ میں تو طلحہ صاحب کے ساتھ چائنا بھی گیا تھا، وہاں پر بھی گلگت بلتستان کی بات کرتے تھے، ان کے دل میں اتنی ہمدردی ہے۔ اور اس ایریا میں میں سمجھتا ہوں کہ ان کا قدم مبارک ہوا۔ میں ابھی ان کو راستے میں بتا رہا تھا، کچھ دن پہلے ہماری میٹنگ ہوئی تھی، آپ کے یہاں پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے اور 20 کروڑ روپیہ حکومت نے منظور کیا ہے آپ کے یہاں پانی کی، صاف پانی مہیا کرنے کے لیے، تو انشاءاللہ یہ آپ دعا کریں اللہ محمود صاحب کے لیے، اللہ ان کو صحت دے دے، اور یہ اسی طریقے سے آپ کی خدمت اور ہمارے غریب لوگ ہیں ان کی خدمت کرتے رہے۔ بہت بہت شکریہ۔